کہ ایک بندہ جا رہا تھا جنگل میں تو اس نے دیکھا کہ ایک لومڑی ہے جس کے پاؤں بھی کٹے ہیں ہاتھ بھی کٹے ہوئے. اس نے کہا مالک تو اس کو کیسے رزق دیتا ہوگا؟ تو وہ ایک درخت پہ چڑھ کے بیٹھ گیا. ایک شیر آیا اس نے شکار کیا اور کچھ کھایا اور باقی بس خوردہ چھوڑ کے چلا گیا. یہ رینگتی ہوئی آگے بڑھی اور وہ جو بچا کھچا تھا اس نے وہ کھا لیا. تو اس کا بڑا یقین کامل ہو گیا. اس نے کہا کہ مالک تو کتنا کریم ہے، اس کو بھی رزق دیتا ہے. ایک غار میں جا کے بیٹھ گیا. جب وہ بے دست و پا لومڑی کو رزق دیتا ہے انہیں تو پھر انسان. ایک پہر گزرا، دو پہر گزرے، وہ ہاتف سے آواز آئی، میرے بندے میں تجھے بھی دوں گا لیکن شیر بن لومڑی نہ بن، شیر بن لومڑی نہ بن، کہ خود بھی کھا اور اوروں کو بھی کھلا. تو قسمت کا ہے جو مل کے رہتا ہے. اب کوئی شیر بن کے لے لے یا لومڑی بن کے لے لے، حرام ذریعہ اختیار کر لے یا حلال ذریعہ اختیار کر لے، اب یہ ہمیں اس نے اختیار دیا. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، اللہ فرماتا ہے کہ جو میرا ہو جائے پھر میں ستھری زندگی دے دیتا ہوں، میں پاکیزہ زندگی دے دیتا ہوں، میں نورانی زندگی عطا کر دیتا ہوں. تو یقیناً جو اس کے ہو جائیں پھر اللہ اس کا ہو جاتا ہے. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، کا روپ چڑھتا ہے ان کے چہرے کے اوپر. زندہ ہوتے ہیں تو خوبصورت زندگی گزارتے ہیں، اور جب اس دنیا سے جاتے ہیں تو پھر بھی خوبصورتی زندگی گزارتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا کر دے کہ مرنے کے بعد بھی ہمارے چہرے پہ رسول اللہ کے انوار کا عکس نمایاں ہو، اور دنیا کی زندگی میں رہیں تو ہم تمانیت کی زندگی، سکھ اور چین کی زندگی گزارے. صبح سے لے کر شام تک ٹینشن، مصیبت، پریشانیاں، کیا ضرورت ہے اتنا کچھ لینے کے لیے؟ درود پڑھتے جاؤ، زندگی گزارتے جاؤ، زندگی سوکھی گزارو، زندگی اوکھی نہ گزارو، جو اللہ نے دے دیا اس پہ راضی ہو جاؤ، بس ٹھیک ہے. اگر کوئی لوگ تمہیں گالیاں دیتے ہیں، برا کہتے ہیں، کوئی بات نہیں، بلیا لوکی تینوں کافر کافر آکڑ، تو آہو آہو آ. کوئی تکلیفیں دیتا ہے پھر بھی پریشان نہ ہو، رزق تھوڑا ہے تب بھی پریشان نہ ہو، زیادہ ہے پھر بھی ٹینشن نہ لو، اللہ کا شکر ہے، اللہ نے جس حال میں رکھا ہے. اور سنو، میں کہتا ہوں کہ یہ ٹینشن فری حدیث ہے. حضرت علی المرتضیٰ فرماتے ہیں جو اللہ کے دیے گئے تھوڑے رزق پہ راضی ہو گیا، اللہ قیامت کے دن اس کے تھوڑے عملوں پہ راضی ہو جائے. جو اللہ کے دیے تھوڑے رزق پہ راضی ہو گیا، اللہ قیامت کے دن اس کے تھوڑے عملوں پہ راضی ہو گیا. تو خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اپنی زندگی کو اللہ کی رضا میں گزارتے ہیں اور اپنی آخرت کو بھی اس کی رضا کے سائے میں لے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھے، دنیا آخرت کی بہاریں نصیب فرمائے.